بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہوائئی ٹیبلیٹ T3 سے اسکرین کس طرح اتار رہے ہیں۔ پہلے ہیٹ گن سے تھوڑا اس کو گرم کریں گے، پھر ایکس رے کی مدد سے یا پلکنگ ٹول کی مدد سے اس کے سائڈوں کو ہم اوپر کی طرف کھینچیں گے کہ یہ نیچے والے کور سے علیحدہ ہو جائے LCD۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے سائڈوں پہ کلپ لگے ہوتے ہیں، سارے کلپ کو آرام سے کھول رہے ہیں۔ یہ دیکھ لیا آپ نے، آرام سے اس کو اتار کے اس میں جو ریبن ہے وہ کھول لیں گے اور LCD اس سے آرام سے اتر جائے گی۔ اس میں آپ ریبن کا لازم بہت خیال رکھیں کہ یہ ریبن کٹ نہ جائے۔ ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کریں۔